बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अजवाइन कुदरत की तरफ से इंसान के लिए एक बेहतरीन तोहफा दिया गया। अगर हम अजवाइन को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर शामिल करते हैं तो इससे हम 10 से ज़्यादा बड़ी बीमारियों से बच सकते हैं। सबसे पहले हम अजवाइन की पैदाइश या काश्त की बात करेंगे और इसके बाद अजवाइन कौन सी बड़ी बीमारियों से हमें बचाती है। आज की इस वीडियो के अंदर हम उन बीमारियों पे बात करेंगे। अजवाइन पाकिस्तान, हिंदुस्तान, ईरान और मिस्र में काश्त की जाती है। अगर हम अजवाइन को हिफाजत के साथ रखें तो ये 4 साल तक खराब नहीं होती और अजवाइन के बीजों की जो ताकत है वो 4 साल तक बरकरार रहती है। बरसगीर में इसको गरम मसाला के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। अजवाइन के ग़िज़ाई अज्जा में सबसे पहले आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन B1, विटामिन B2, विटामिन B3 और कैरोटीन शामिल है। इसके अलावा अजवाइन के अंदर एंटीऑक्सीडेंट और एंटीसेप्टिक जैसी खुसूसियात भी पाई जाती हैं। अजवाइन के बीजों के तेल या रोगन में थाइमोल नामी फेनोल भी पाया जाता है जो कि एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल खुसूसियात का हामिल है। अगर हम अजवाइन की तासीर की बात करें तो अजवाइन के 100 ग्राम बीजों के अंदर 323 ग्राम कैलोरीज पाई जाती हैं, जो ये ज़ाहिर करते हैं कि अजवाइन के बीजों की तासीर गर्म है। इसलिए ऐसे अफराद जिनका मिजाज और तासीर ठंडी है ये उनके लिए मुफीद साबित होती है। ऐसे लोग जिनका मिजाज गर्म है वो भी तिबी माहिर के मशवरे से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। अजवाइन को इस्तेमाल करने का मौसर तरीका कौन सा है? अजवाइन को इस्तेमाल करने का मौसर तरीका इस बात पे इन्हिसार करता है कि हम इसको किस मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। अगर हम अजवाइन को खून की सफाई के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो अजवाइन के बीजों को लीमू के रस के साथ इस्तेमाल किया जाएगा। दूसरे नंबर पे वो लोग जो वज़न में कमी के ख्वाहिशमंद हैं वो अजवाइन के बीजों को 2 तरीक़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले नंबर पे ये आम तरीका है, अजवाइन के बीजों को खाली पेट सुबह 1 चम्मच पानी के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरे नंबर पे 1 चम्मच अजवाइन के बीजों को 1 लीटर पानी में 3 से 4 मिनट तक उबालने के बाद जब पानी की रंगत तब्दील हो जाए, अजवाइन को फिल्टर करके अजवाइन के बने हुए पानी को वक्फे वक्फे से सारा दिन इस्तेमाल करें, जो कि हमारे जिस्म के अंदर मेटाबॉलिज्म की रफ्तार को तेज़ करेगा, हमारे जिस्म के अंदर होने वाले कीमियाई रिएक्शंस को तेज़ करेगा और हमारे जिस्म के वज़न के अंदर नुमायां तौर पर कमी वाक़या होगी। अजवाइन हमारे निज़ाम की बेहतरी करता है। अजवाइन बदहज़मी, गैस और पेट फूलने जैसी इलामात को ख़त्म करता है। अजवाइन के बीज मैदे और जिगर की सफाई में अहम किरदार अदा करते हैं और वो लोग जो दायमी कब्ज़ की इलामात में मुब्तला हैं वो भी अजवाइन को इस्तेमाल करके दायमी कब्ज़ से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। पेट दर्द और बदहज़मी के लिए अजवाइन और नमक की फक्की बनाकर खाने से पेट दर्द और बदहज़मी में अफाका होता है। अजवाइन का एक बेहतरीन नुस्खा इलायची, ज़ीरा, सौंफ और अजवाइन है। इन तमाम अशिया को बराबर वज़न में पीस कर हम खाने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए भी अजवाइन को इस्तेमाल किया जाता है। हाई ब्लड प्रेशर होने की 2 बड़ी वजूहात हैं। पहले नंबर पे खून की नालियों में कोलेस्ट्रॉल का जम जाना और दूसरे नंबर पे कैल्शियम का खून में जम जाना। अजवाइन के बीजों में कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स की खुसूसियात पाई जाती हैं जो कैल्शियम को खून में शामिल होने से रोककर खून की शरियानों को आराम पहुंचाती है, जिससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में मदद मिलती है। ये जिल्द की चमक में इजाफा करती है। इसके बीजों का पाउडर जिल्द पर मुहासों के निशानात को हल्का करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। कील मुहासों से मुतासरा जिल्द पर 10 से 15 मिनट तक इसके पाउडर का पेस्ट लगाने से जिल्द साफ होती है। इसके साथ साथ ये पाउडर जिल्द की मैल को भी साफ करने में बहुत मुफीद साबित होता है। अजवाइन घंटिया से होने वाले दर्द में कमी का बेहतरीन इलाज है। अजवाइन के बीजों में एंटीबायोटिक और एनेस्थीसिया जैसी खसूसियात पाई जाती हैं
اس لیے یہ جلد کی سرخی، سوزش اور درد کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ گھنٹیا کے درد سے چھٹکارا پانے کے لیے آپ اس کے بیجوں کا پیسٹ بنا کر متاثرہ جوڑوں پر لگا سکتے ہیں، جس سے درد کی علامات سے نجات میں مدد ملے گی۔ اس کے استعمال سے درد سے چھٹکارا پانے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ باتھ ٹب میں پانی گرم کر کے 1 مٹھی اجوائن کے بیج شامل کر کے نہا لیں۔ اجوائن کا تیل پٹھوں، جوڑوں اور گھنٹیا کے درد میں بھی آرام دیتا ہے۔ اجوائن سانس کی بیماریوں کا علاج ہے۔ سانس کی بیماریوں اور خاص طور پر برونکائٹس کے دوران ان بیجوں کا استعمال نہایت مفید ہے۔ دمے کی علامات کے دوران اس کے بیجوں کو گرم کر کے ان سے حرارت لینا یا دھونی لینا ایک پرانا اور مؤثر گھریلو علاج ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انفلوئنزا، نزلہ زکام میں ہونے والی کھانسی سے چھٹکارا پانے کے لیے چٹکی بھر اجوائن کے بیج، خوردنی نمک اور لونگ کو چبانے سے خاطر خواہ نتائج حاصل ہوتے ہیں۔ گلے کی سوزش اور خراش کا بہترین علاج ہے۔ گلے کی سوزش، زخم یا خراش سے نجات پانے کے لیے اس کے بیجوں سے بنے ہوئے جشاندہ میں عام نمک ملا کر غرارے کرنے سے بہت مفید نتائج حاصل ہوتے ہیں۔ زور سے چلانے، زکام یا سردی کی وجہ سے اگر آواز بیٹھ جائے تو اجوائن کے جوشاندہ اور نمک کے غرارے نہایت مؤثر ثابت ہوتے ہیں۔ آدھے سر کے درد کا بہترین علاج ہے۔ آدھے سر کے درد کو درد شقیقہ بھی کہتے ہیں، جس کی وجہ سے پیٹ کا درد بھی لاحق ہو سکتا ہے۔ اس درد کی علامات کو کم کرنے کے لیے اجوائن کے بیجوں کو سونگھنا یا دھواں لینا مفید ثابت ہوتا ہے۔ کچھ اور دماغی امراض جیسا کہ ہذیان کی شدت کو کم کرنے کے لیے بھی اجوائن کے بیجوں کا دھواں لینا یا سونگھنا مؤثر ثابت ہو سکتا ہے۔ اجوائن کولیسٹرول کے لیول کو کم کرتا ہے۔ جیسا کہ ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ بلڈ پریشر ہائی ہونے کی 2 بڑی وجوہات میں سے ایک خون میں ٹرائی گلیسرائڈ کے لیول کا بڑھ جانا ہے، جو کہ دل کی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ اجوائن ہمارے خون کی نالیوں میں سے LDL کے لیول کو سطح کو کم کرتی ہے اور HDL کے لیول کو بڑھاتی ہے۔ کولیسٹرول کی سطح نارمل رکھنے کے لیے اس بیجوں سے بنے ہوئے پاؤڈر کا استعمال بہترین آپشن ہے۔ کانوں اور دانتوں کے درد سے حفاظت اجوائن کے بیجوں سے کی جا سکتی ہے۔ اجوائن کے بیج سوزش اور درد کی علامات کو کم کرنے والی خصوصیات کے حامل ہیں، جس سے دانتوں کے درد اور سوزش کو کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اجوائن کے اندر اینٹی سیپٹک خصوصیات بھی شامل ہیں۔ اس کے ساتھ چونکہ یہ اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل خصوصیات بھی رکھتے ہیں، اس لیے منہ کو فنگل اور بیکٹیریل انفیکشن سے بچاتے ہیں۔ کان کے درد کو ختم کرنے کے لیے اس کے تیل کے 2 قطرے کان میں ڈالنے سے درد سے نجات ملتے ہی ہے۔ بالوں کی سفیدی کا بہترین علاج ہے۔ عام طور پر بال عمر کے بڑھنے سے پہلے ہی سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے بیج بالوں کی سفیدی کو روکنے میں مدد کرتے ہیں۔ بالوں کی سفیدی روکنے کے لیے 1 کپ پانی میں خشک انگور، کری پتے، اجوائن اور چینی شامل کر کے پکائیں۔ یہ پانی روزانہ استعمال کریں جب تک کہ بالوں کی سفیدی میں اضافہ رک نہ جائے۔ اجوائن کے حیرت انگیز فائدہ حاصل کرنے کے لیے آپ اسے بازار سے خرید کر خود بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن جسم کی صحت کو بہتر بنانے اور برقرار رکھنے کے لیے ایسی چیزیں ماہرین کے مشورے سے استعمال کرنی چاہیے۔ سردی کے موسم میں اجوائن کا قہوہ بخار، زکام اور سانس کی تکلیف میں بہترین کارگر ثابت ہوتا ہے۔ اجوائن کے تیل کے چند قطرے گرم پانی میں ڈال کر پینے سے نزلہ، زکام اور سینے کی جلن میں فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ زکام کی صورت میں اجوائن کو گرم کر کے پوٹلی میں باندھ کر سوکھنے سے چھینکیں آتی ہیں اور زکام کا زور کمزور ہوتا ہے۔ پتھری کا خاتمہ کرنا۔ اجوائن گردے اور مثانے کی پتھری کو توڑنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اجوائن میں موجود اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل خصوصیات جسم کو انفیکشن سے بچاتی ہیں اور مدافعتی نظام کو مضبوط بناتی ہیں۔ اجوائن کے بیجوں کا باقاعدہ استعمال شوگر کنٹرول کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اگر جسم کے اوپر پیلے داغ اور سوجن ہو تو شہد کے ساتھ اجوائن ملا کر لگانے سے چوٹ کی وجہ سے جمنے والے خون کے نیلے داغ دور ہوتے ہیں اور ہاتھوں پیروں کی سوجن میں بھی افاقہ ہوتا ہے۔ بالوں میں خشکی ایک عام مسئلہ ہے۔ اجوائن کے پانی سے بال دھونے سے خشکی اور خارش میں کمی آتی ہے۔
استعمال کے دوران احتیاط بہت لازمی ہے۔ اجوائن کی زیادہ مقدار پیٹ میں جلن یا الرجی پیدا کر سکتی ہے، اس لیے اجوائن کو احتیاط کے ساتھ یا پھر کسی طبی ماہر کے مشورے سے استعمال کرنا چاہیے۔ خاص طور پر حاملہ خواتین اجوائن کو کسی طبی ماہر یا ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔